دوستو آج ہم پشاور آئے ہیں اور پشاور اس لیے آئے ہیں یہ ہمارا دوست ہے کل دبئی جائے گا اور اس کو ہم رخصتی کرائیں گے اس کی اور آج پشاور کے ایک مشہور ہوٹل میں آئے ہیں جس کا نام ہے ذائقہ آپ لوگ انشاءاللہ ہمارے ساتھ جڑے رہو ہم تم لوگوں کو ایئرپورٹ تک پہنچائیں گے آپ لوگوں کو یہ ہماری اردو پر تھوڑا ہنس رہا ہے کیونکہ ہم پٹھان لوگ ہیں ہماری اردو تھوڑا بہت کمزور ہے اس لیے تھوڑا نہیں بہت بہت کمزور ہے لیکن یہ ہم شروع کر رہے ہیں یہ دیکھو بہت شروع ہوئی گانے کا Everything you know is in your mind کہانی کے ساتھ کیا ان لوگوں نے بہت ظلم کیا کہانی کے ساتھ ان لوگوں نے خاص کر ان بچے نے تیز ہے تیز بلال سر چکا پک گیا سی چلو تو جو کمزور لوگ ہے نا وہ کھانا بہت زیادہ کھاتا ہے یہ دیکھو آخری میں یہ اٹھ گیا آخری میں اس نے بس کیا آخری دوستو ہمارا بل آیا ہے دیکھتے کتنا بل آیا ہے اتنی نہیں ہے یار کھانے کے بعد ہم گاڑی میں جائیں گے ریڈ گاڑی جو کڑی ہے وہ ہماری ہے اسپورٹس میں چینج کیا اس کو ہمارے ساتھ کچھ اور دوست بھی ہے جو ہمارے ساتھ وہ ایک اور دوست ہے وہ بھی باہر ملک جا رہا ہے یہ دیکھو یہ موت اب ہم ایچ بی کے میں جا رہے ہیں اور ایچ بی کے میں کچھ ہم فن کریں گے یہ دیکھو کہاں جا رہے ہو کل باہر جا رہے منہ سے بات نہیں نکلتی اس کی ماما مجھے مائی لوز
وين زي وما نشر معي وين ذا ہمارے حالات دیکھو